ہوئے دیکھا ہے, تم نے جانوروں کو سجدہ کرتے دیکھا ہے, پھر بھی صحابہ کہتے ہو کہ عجیب ایمان تمہارا ہے, تمہارا کیسے عجیب ایمان ہوا؟ تو صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, آپ جانے, آپ کا رب جانے, ہمیں کچھ پتا نہیں ہے. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا میرے صحابہ سن لو کہ نہ عجیب ایمان فرشتوں کا ہے, نہ عجیب ایمان انبیاء کا ہے, نہ عجیب ایمان میرے صحابہ تمہارا ہے, عجیب ایمان ان کا ہوگا جنہوں نے مجھے دیکھا تک نہیں ہوگا. آپ کے بارے میں, ہمارے بارے میں کریم آقا نے